نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد کوئی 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 نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے علی مرتضیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے نہ فاطمہ سوا ہے نہ فاطمہ سوا ہے کوئی فاطمہ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد جیسی پڑے حسین نے تیروں کی چاہوں میں چاہوں میں ایسی نماز پینا ایسی نماز پینا ہوئی کربلا کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد عباس تیرے نام کو میں اپنے عشق سے عباس تیرے نام کو میں اپنے عشق سے پہلے وفا کے لے کو پہلے وفا کے لے کو ಮುಂದುವರಿಯುತ್ತಿದೆ ದಾವಾ ಜೂನಿಯರ್ ಉರ್ದುನಾಥ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕೋರ್ಟ್.